ها خبر ايه انا كنت فيديو ما باقي سلالة ولا يمرة إذا هذا كان نفس توزع
كتاب خطرناك بارو ديكي خبرو چې ضرورت نشته مړه ديكي خبرو کومه ماده شي بخای نه مړه نشته بده کم زړه هغه خو جره يا باي باسكا ولكنك تجد انك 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 تجد ان
نيجي كار نيجي هتيس بيك تكاد فيديو أبلود كي كنا زبي ولا كوم أوكي بهي ده مبزانة بدكي ده هو بايمان دوم ركارو كي تشيزان تبسو بوتيتو تويستر ستيكس بوتو بطل بوتو فوكشن يها پر موٹو پتلو بھی آپ یہ دیکھ سکتے ہیں یہ کتنی بہترین بہترین سیٹس ہیں اور کسی نے پیالا تو یہ سلور کی بھی ہے نان سٹک بھی ہے اور بہت مزینہ ایک سیٹس ہے اس میں فرائی پین پتیلا میں بکی رازی everything is available اس میں بہت زیادہ اچھے اچھے سیٹس ملتے ہیں اور آپ یہ دیکھ سکتے ہیں سکرین کے سامنے آپ کو دکھایا جا رہا ہے بند بند کر خبر کہ ہم آپ کو دکھا نہیں سکتے کیونکہ یہ ریسپیکٹ ہے ریسپیکٹ اس یہاں جو ہے چمچ وغیرہ چوری سکتا ہر قسم چیز کے اور ادھر ٹوکری ترماس اور بیلن سٹیل نے سٹیل یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنی خوبصورت خوبصورت اشیاء یہاں موجود ہے یہاں یہی تک کہ یہاں ترموز بھی بہت زیادہ مقدار میں موجود ہے اور آپ دیکھ سکتے ہیں آپ کو دکھایا جا رہا ہے کہ یہ کار جو ہے نا بہت بہترین ہے یہ صحیح گل ہے آپ دیکھ سکتے This is umbrella area. ये umbrella है और ये बहुत अच्छी कॉर्न में बन है आप देख सकते हैं ये ना ये ये जो है ना बहुत ये बहुत बेहतरीन बैग है आप देख सकते हैं जमान सुपर मार्केट में मौजूद है जो फातरीन आबाद में है یہ تو بہت زیادہ مضبوط اور اچھی قیمت پر موجود ہے یہ جو ہے لنگپور سے لیڈیز اور یہ بہت زیادہ گرانڈ ہے بس بہت زیادہ اچھے اچھے سوٹ موجود ہے جو بہت زیادہ لن ہے یہ دیکھ لو آ جاؤ یہ بہت زیادہ اچھی قیمت پر موجود ہے 1800 روپے فین ایریا یہ فین اور کچن کی سامان فین آپ دیکھ سکتے ہیں مچھر جو مچھر کو مارتا ہے یہ وہ چیز ہے اب آ گیا جاؤ یہ جو ہے یہ اون موجود ہے مائکرو اون ٹارچ ہے یہ ٹارچ ہے اس کے ساتھ چارجر بھی موجود ہے یہ جو ہے جوسر ہے یہ جوسر ہے مختلف فور ان ون فور ان ون ہے آپ دیکھ رہی ہیں ہمارے صاحب یہ ہیٹر موجود ہے آپ دیکھ سکتے ہیں یہ جو ہے نا 6700 پر موجود ہے اور اس سے کم کوالٹی والے اور کم ریٹ والے بھی موجود ہے 6250
اور آپ دیکھ رہے ہیں ہمارے پاس یہ جو ہے خیمے کی مشین ہے، آپ دیکھ رہے ہیں اس کا جو ہے یہ استری ہے قسم کی، جو ہے نا سوچ ہے جو پتہ نہیں کس ورائٹی کے ہے، یہ جو ہے نا آئس کریم موجود ہے یہاں، آپ دیکھ سکتے ہیں مختلف قسم کی آئس کریم جو آپ کو دکھائی جا رہی ہے ٹیسٹ ہے ویسٹرن ویلاگس پر، یہ دیکھو یہ آئس کریم ہے جو وہ پڑی ہے پیپسی جوس ایکسٹرا کولڈ ڈرنکس کولڈ ڈرنکس، ادھر آ جاؤ یہ جو ہے نا بہت اچھی اچھی ورائٹی کی کولڈ ڈرنکس ہمارے پاس موجود ہے آپ اسٹور پر آپ کینس طرف پر، یہ جو ہے نا یہ فوڈ فروزن فروزن اس میں شامی کباب سموسا رولس رولس فنگر فش اور نگٹس کفتہ اور بہت ساری اشیاء موجود ہیں یہاں پر۔